باقاعدہ آغاز کرتے ہیں اور شامل کرتے ہیں اب تک کی اہم ترین. بہاولپور عبد المجید عابد کی رپورٹ کے مطابق گرداور رفیق مال بناؤ پروگرام کے تحت عوام کو سرعام لوٹنے لگا. رشوت کا بازار گرم, ایک وینڈے کا 1,00,000 مانگ لیا. قابضین کے خلاف کارروائی کرنے کے 75,000 لے لیا محمد جاوید سیال. تفصیل کے مطابق شہری محمد جاوید سیال جو کہ ماڑی قاسم شاہ تحصیل بہاولپور سٹی میں 4 کنال 12 مرلے اراضی کا مالک ہے جس پر اس کے مزاران قابض ہو گئے تھے. واگزار کرنے کے احکامات جاری ہوئے تو عمل درآمد کے لیے حلقہ گرداور محمد رفیق کے پاس گیا تو اس نے قابضین کے خلاف کارروائی کے احکامات پر عمل درآمد کے لیے 1,00,000 روپے رشوت طلب کی. مجبوراً 75,000 بطور رشوت ادا کرنا پڑے. محمد جاوید سیال کو مزید کہنا تھا کہ محمد رفیق نے عرصہ دراز سے رشوت کا بازار گرم کر رکھا ہے, کرپٹ افسران کی پشت پناہی سے بلا خوف و خطر رشوت لے رہا ہے. اپنے کماؤ کود کو ان کرپٹ افسران نے غیر قانونی طور پر آبائی علاقے میں ہی تعینات کر رکھا ہے. محمد رفیق گرداور اب ونڈا جات کی تربیت مرتب کرنے کی مد میں بھاری رشوت طلب کر رہا ہے. افسران بالا کے احکامات ہوا میں اڑاتے اس نے بغیر رشوت ونڈے مرتب کرنے سے صاف انکار کر دیا ہے. 6 ماہ قبل تحصیلدار بہاولپور سٹی کے احکامات پر بھی عمل درآمد نہیں کیا اور صاف جواب دیتے ہوئے کہا ہے کہ جو ہوتا ہے کر لو, بغیر رقم کام نہیں ہوگا. رشوت طلبی کی ویڈیو بھی جے این نیوز نے حاصل کر لی ہے. شہر محمد جاوید سیال نے کمشنر بہاولپور کو تحریری درخواست میں کرپٹ گرداور اور اس کے سہولت کاروں کے خلاف سخت کارروائی کا مطالبہ کیا ہے. بہاولپور گرداور رفیق مال بناؤ پروگرام کے تحت عوام کو سرعام لوٹنے لگا.